سابقہ چیف منسٹر کے سی آر اسپتال سے ڈسچارج سابقہ چیف منسٹر کے سی آر آج اسپتال سے ڈسچارج ہو گئے. گزشتہ ہفتے پاؤں پھسل کر گر جانے کے نتیجے میں انہیں حیدرآباد کے یشودا اسپتال میں شریک کروایا گیا تھا, جہاں ڈاکٹرز نے ان کو کولہے کی ہڈی کی تبدیلی کا آپریشن کیا. وہ تیزی کے ساتھ روبے صحت ہو رہے ہیں اور ڈاکٹرز کی نگرانی میں چلنے کی پریکٹس کر رہے تھے. کل ڈاکٹرز نے مکمل طبی معائنوں کے بعد انہیں آج گھر جانے کی اجازت دے دی. اب سے کچھ ہی دیر قبل کے سی آر اسپتال سے ڈسچارج ہو کر گھر پہنچے. اسپتال کے پاس ان کے چاہنے والوں کی کثیر تعداد موجود تھی, جبکہ گھر پہنچنے پر ان کا روایتی طریقے سے استقبال کیا گیا. پیش ہے تفصیلی رپورٹ. ہمارے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. డాక్టర్